بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله صدق الله العظيم. میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ تعالیٰ آپ حضرات سے بہت بڑا کام لے رہا ہے. اللہ آپ حضرات سے بہت بڑا کام لے رہا ہے. مکتب کی محنت، یہ ایک مکتب کی محنت نہیں ہے. ایک مکتب میں جتنے بچے پڑھتے ہیں، ہر بچے کے پورے مستقبل کی محنت ہے. ایک بچہ بڑا ہو کر کتنا کام کرے گا، پھر اس کے ذریعے سے کتنے لوگ تیار ہوں گے، پھر ان کے ہاتھ کے نیچے کتنے تیار ہوں گے، قیامت تک یہ سلسلہ جو چلتا رہے گا سب ہمارے نام اعمال میں آئے گا انشاءاللہ. اتنا بڑا کام ہے، اس کو ایک مکتب مت سمجھو، معمولی مت سمجھو، بہت بڑا کام ہے. اور اللہ جس سے کام لینا چاہتے ہیں اس سے لیتے ہیں کام. ڈرتے ڈرتے کام کرنا ہے. کام کر کے ہمیں اپنے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے کہ میں بہت بڑا کام کرتا ہوں، کیونکہ حدیث شریف میں ہے ان اللہ یؤید ھذا الدین بالرجل الفاجر. اللہ اس دین کا کام فاجر فاسق آدمی سے بھی لے لیتے ہیں، فاجر فاسق سے بھی لے لیتے ہیں. آپ نہیں کرو گے، اللہ دوسرے کو کھڑا کر دے گا. اللہ غیر کو کھڑا کر کے بھی کام لے لے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک لڑائی میں اور ایک جنگ میں ایک آدمی بہت بہادری کر رہا تھا، بہادری دکھا رہا تھا اسلامی لشکر میں، اور ایسے زبردست کارنامے انجام دیے، لوگ حیرت میں پڑ گئے. صحابہ کہنے لگے آج اس سے بڑی محنت کسی کی نہیں، آج کی لڑائی میں اس سے بڑی محنت کسی کی نہیں. ما اجزا منا احد، ہم میں سے کسی کا کام اس کے جتنا کام نہیں، اتنا بڑا کام اس آدمی نے کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا من اہل النار، یہ جہنمی ہے. صحابہ حیران ہو گئے، یا اللہ، اسلامی لشکر میں کام کر رہا ہے اور لڑ رہا ہے اور اتنی بہادری دکھا رہا ہے، پھر بھی آپ اس کو جہنمی کہہ رہے ہیں. ایک صحابی کہنے لگے کہ میں اس کے پیچھے ہو لیا کہ میں اس کا عمل دیکھوں کیا ہے، آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جہنمی کیوں کہا جب اتنا بڑا کام کر رہا ہے، مسلمان ہے، اتنا بڑا کام کر رہا ہے، تو حضور نے جہنمی کیوں کہا؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب کہا تو میں اس کے پیچھے ہو لیا. اب ہر حال میں اس کو دیکھ رہا ہوں میں کیا کر رہا ہے، کھڑا رہتا ہے تو میں بھی کھڑا رہتا ہوں، بیٹھتا ہے تو میں بھی بیٹھتا ہوں. دوسرے دن میں نے دیکھا کہ اس کو ایک زخم لگا لڑائی میں، اور اس زخم کو وہ برداشت نہیں کر سکا اور اپنے ہاتھ سے خودکشی کر کے مر گیا. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، آپ نے صحیح کہا. آپ نے کہا کیا؟ کہا آپ نے جو کل کہا تھا ہوا من اہل النار. تو صحابہ سب حیرت میں تھے کہ اس کو کیوں جہنمی کہا. میں دیکھنے کے لیے گیا، میں نے اس کو دیکھا کہ وہ خودکشی کر کے مر گیا. خودکشی کرنے والا جہنم میں جاتا ہے. آپ نے فرمایا انی اشہد انی رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں. میں نے کہا تھا ایسا ہی ہوا.
میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں. تو اللہ ایسے آدمیوں سے بھی کام لے لیتے, اس لیے ڈرتے رہنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ ہمارے سے کام لے رہا ہے اور ہمیں قبول نہ کرے. یہ ڈرنے کی چیز ہے, بہت ڈرنے کی چیز. صحابہ بہت ڈرتے تھے, بڑے بڑے کام کر کے بھی ڈرتے تھے, بڑے بڑے کام کر کے بھی ڈرتے تھے. تو ہمیں بھی ڈرتے رہنا چاہیے, اللہ سے کہنا چاہیے اللہ قبول کر لے, قبول کر لے. اور ذمہ دار آدمی میں خوبیاں چاہیے, صفات چاہیے. وہ خوبیاں نہیں ہوتی ہے تو کام نہیں کر سکتے ہم. خوبیاں ہوتی ہے تو اللہ پاک آگے تک چلاتے رہتے. خوبیاں چاہیے کام میں. سب سے پہلی خوبی تو ہمارے اندر توازو آ جائے کہ ہم بڑے نہیں ہیں. شیطان دل میں ڈالے گا کہ تو نے تو کتنی محنت کی, آج تو نے کتنے مکاتب قائم کر دیے. ایک مکتب تھا پہلے, آج پانچ ہو گئے تیرے, دس ہو گئے. تو شیطان تو ہمیشہ پیچھے لگا ہوا ہے, تو وہ چاہے گا کہ بڑائی کرے دوسروں کے سامنے, دوسروں کو کہے بھائی تمہیں کچھ نہیں معلوم, تم تو آج کل آئے ہو, ہم بہت سال سے محنت کر رہے ہیں, اسٹارٹ سے محنت کر رہے ہیں. نہیں, توازو آنی چاہیے. سب سے پہلی چیز توازو آنی چاہیے. جتنی توازو آئے گی اور جتنا اپنے آپ کو چھوٹا سمجھو گے, اتنا اللہ کام لیں گے آپ سے, اتنا اللہ تعالیٰ کام لیں گے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ نے کام سونپا, بڑا کام, اور سب سے زیادہ قربانی آپ نے دی. اتنا بڑا کام کیا لیکن آپ سب سے زیادہ متواضع ہیں. آپ کے اندر توازو سب سے زیادہ ہے. آپ کہہ رہے کچھ نہیں کیا میں, میرے سے کچھ نہیں ہوا. تو سب سے پہلی چیز توازو ہے, اللہ سے ڈرتے رہنا ہے. کیونکہ اللہ اس کام, دین کا کام رجول فاجر فاسق سے بھی لے لیتے ہیں, تو ہمیں ڈرتے رہنا چاہیے. ضرورت پڑی اپنے آپ کو پیش کرو قربانی میں, آگے بڑھو. خالد ابن الولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے مجاہد. خالد ابن الولید غزوہ موتا کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لشکر روانہ کیا, تو آپ نے کہا کہ بھائی اس کا امیر زید رہے گا, زید ابن حارثہ. زید شہید ہو جائے فجعفر, جعفر شہید ہو جائے فعبداللہ ابن رواحہ, اس کے بعد مسلمان مشورے سے کسی کو امیر بنا لے. جب تینوں کے بارے میں حضور نے کہا, ایک یہودی پاس میں بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا کہ یہ تین تو پکے ہیں, ان کی شہادت پکی. یہودی کو یقین ہے کیونکہ اللہ کے نبی کے کلام میں جب ایسی بات آ گئی اس کا مطلب ان تین کی شہادت پکی. تو وہ جو تین جا رہے تھے ان کو یقین ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ایک یہودی جب سمجھ سکتا ہے یہ بات, تو وہ تین جو جا رہے ہیں ان کو معلوم ہے کہ ہم مرنے کے لیے جا رہے ہیں. کتنی بڑی قربانی, ان کو معلوم ہے کہ ہم مرنے کے لیے جا رہے ہیں, شہید ہونے کے لیے جا رہے ہیں. چنانچہ میدان جنگ میں جب لڑائی شروع ہو گئی, اللہ نے, یہ لڑائی بہت دور علاقے میں تھی, ملک شام میں, اور آپ مدینے میں, اللہ نے بیچ کے سارے پردے ہٹا دیے, میدان آپ کے سامنے کر دیا. آپ مدینے میں بیٹھ کر صحابہ کو بتلا رہے ہیں, بھائی یہ لڑائی ہو رہی ہے دیکھو موتا میں. آپ نے کہا دیکھو یہ زید نے جھنڈا لیا, وہ لڑ رہا ہے, اس کا دایاں ہاتھ کٹ گیا, زید شہید ہو گیا. پھر کہہ رہے جعفر نے لیا, حضرت جعفر نے لیا جھنڈا, کہا دیکھو جعفر بھی شہید ہو گیا, جعفر کا دایاں ہاتھ کٹ گیا, اس نے بائیں ہاتھ میں لے لیا. پھر کہا وہ وار لگا, بائیں ہاتھ بھی کٹ گیا, اس نے دو بازو سے تھاما, کسی نے آ کر وار کیا, شہید کر دیا, جھنڈا نیچے گر گیا. کہا عبداللہ ابن رواحہ نے لے لیا. آپ روتے جا رہے ہیں اور یہ کہتے جا رہے ہیں. جب تینوں امیر شہید ہو گئے, اب مسلمان ایک دم بکھرے ہوئے ہیں, منتشر ہیں. خالد ابن الولید نے جھنڈا آگے بڑھ کر لے لیا اور خود انہوں نے جنگ کا محاذ سنبھال لیا. ان کو امیر بنا نہیں کسی نے, لیکن خود لے لیا. موقع آیا, اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ میں کر سکتا ہوں مسلمانوں کی حفاظت, اور ان کو سنبھالنا میرے بس میں ہے, تو
تو میں کر سکتا ہوں، خود آگے بڑھ گئے. کوئی جگہ ایسا کام آ جاوے کہ جس کو ہم کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو پیش کر دو، میں کروں گا انشاءاللہ. جان لگانے کی ضرورت، مال لگانے کی ضرورت، اس میں جھجکنے کا نہیں ہے کہ بھائی مجھے تو کہا نہیں ہے، میں کیوں آگے بڑھوں. موقع آئے آگے بھی بڑھ جانے کا، موقع آوے پیچھے ہٹو. خالد ابن الولید کی زندگی کا دوسرا رخ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت عمر نے دیکھا کہ خالد کا نام بہت ہو رہا ہے. اللہ کے نبی نے ان کو کہا تھا سیفم من سیوف اللہ، یہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. اللہ کی طرح کوئی جنگ ایسی نہیں جہاں خالد ہو اور وہاں مسلمان ہارے ہو. تو لوگوں کی نظر خالد پر جانے لگی، خالد ہے نا جیتیں گے، حضرت خالد ہے نا جیتیں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد کو کمانڈری سے معزول کر دیا، خالد تم امیر نہیں، اب امیر رہیں گے ابو عبیدہ، تم کو ان کا ماتحت بن کے رہنا پڑے گا. اب دیکھو کتنی بڑی بات ہے، اتنی جنگوں سے لڑتے لڑتے خالد نے کمانڈری کی ہے، اب ان کو وہاں سے ہٹا کر نیچے کر دیا کہ تم کو نیچے رہنا ہے، یہ ابو عبیدہ امیر رہیں گے. آدمی کے جذبات پر کیا آئے گا؟ یا تو کام چھوڑ دے گا، جاؤ کرو مجھے نہیں کرنا، یہی ہوگا نا، یا تو کام چھوڑ دے گا آدمی، جاؤ بھائی مجھے نہیں کرنا، یا ایک دم بدزن ہو جائے گا. لیکن اللہ اکبر، یہ اللہ والے لوگ تھے، اللہ کے لیے کرنے والے تھے، ہمیں نام سے کوئی مطلب نہیں. خالد ابن الولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماتحت بن کر کام کرنے لگے اور کہنے لگے ہائے اب آزادی ملی ہے، پہلے تو بہت بڑا ٹینشن تھا امیر ہو کر، سب کی ذمہ داری میرے اوپر تھی، اب تو ایک رعیت، ایک پبلک، عام پبلک کی طرح، عام آدمی کی طرح ہو گیا، اب کھل کے کام کروں گا، جم کے کام کروں گا. بعد میں بہت جم کے کام کیا، بہت جم کے کام کیا، کوئی فرق نہیں پڑا، امیر تھا تو بھی وہی کرنا تھا اور امیر نہیں رہا تو بھی کام اللہ کے لیے کرنا ہے، بہت بڑی بات ہے. اس لیے ذرا بھی یہ بات ہمارے اندر نہیں آنی چاہیے، ماتحت بن کر کام کرو، چھوٹے بن کر، یہ اللہ کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے. دوسری چیز ہمارے اندر یہ ہونی چاہیے نرمی، نرمی بہت بڑی چیز ہے. اللہ اپنے محبوب سے کہہ رہے ہیں فبیما رحمت من اللہ لنت لہم، میرے محبوب آپ نے یہ جو اتنے سارے صحابہ کو تیار کیا اور اتنا بڑا مجمع بنایا، یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ آپ ان کے لیے نرم پڑ گئے، آپ ان کے لیے نرم پڑ گئے، اس لیے اتنا بڑا مجمع آپ بنا سکے اور یہ سب آپ کے ساتھ جڑے رہے. ولو کنت فظاً غلیظ القلب، اگر آپ سخت ہوتے، تیز زبان ہوتے، آپ میں شدت ہوتی، لن فضو من حولک، یہ آپ سے جڑتے نہیں، سب آپ سے بھاگ جاتے. نرمی کی وجہ سے، آپ کی نرمی اور آپ کو نرمی ملی اللہ کی مہربانی سے. فبما رحمت من اللہ لنت لہم ولو کنت فظا غلیظ القلب لن فضو من حولک، لہذا میرے نبی جی فاعف عنہم، معاف کر دو، معاف کر دو، معاف کر دو. واستغفر لهم، ان کے لیے استغفار کرو. وشاورهم في الامر، ان سے مشورہ کرو. اب بڑے ہیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے مشورے کی، لیکن ان سے مشورہ کرو، ان کی دلجوئی ہوگی، ان کی ہمت افزائی ہوگی، مشورہ کرو. ہمارے ماتحت ہمارے ساتھ کام کرنے والے علماء ہیں، علماء کے ساتھ بہت نرم گوشہ رکھو، بہت نرم گوشہ. کبھی کوئی ان کی شان میں ایسا لفظ نہ نکل جائے، کوئی گستاخی کے بول نہ نکل جائے جو اللہ کو ناراض کر دے. اس لیے کہ کسی عالم کی شان میں گستاخی بہت بھاری چیز ہے، بہت بھاری چیز ہے، بہت بھاری چیز ہے. اس لیے بہت سنبھل کر، بہت نازک موڑ ہے یہ، بہت سنبھل کر کام کرنا ہے. کچھ چیزیں ایسی بھی آئے گی جس کو برداشت کر لینا ہے، برداشت کر لینا ہے. کیسے برداشت کرنا؟ کبھی کبھی ایسا بھی کرنا پڑتا ہے کہ آنکھ وہاں سے ہٹا دینی پڑتی ہے. بچے جب کھیلتے ہیں، کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں، تو ہمیں بچوں کو یہ دکھانا پڑتا ہے کہ میں نے نہیں دیکھا بیٹا، ہم نظر گھما لیتے ہیں تاکہ ان کو یہ لگے کہ بھائی نہیں دیکھا ہے مجھے. اگر ہم ان کی طرف دیکھیں اور وہ سمجھے کہ نہیں دیکھا ہے تو بچے جری ہو جائیں گے، لیکن ان کے ذہن میں یہ رہنا چاہیے کہ نہیں دیکھا ہے. چشمہ پوشی کرنی پڑتی ہے،
آنکھ بند کر دینی پڑتی ہے، ٹھیک ہے چلو کوئی بات نہیں، بات بات پر پکڑ، بات بات پر ان کو ٹوکنا، بات بات پر یہ کرنا، یہ مناسب نہیں. ہاں بہت زیادہ ہو جائے حکمت محبت کے ساتھ سمجھاؤ ان کو، ایسے پیارے انداز سے سمجھاؤ کہ ان کو برا بھی نہ لگے، یہ بہت بڑی چیز ہے. ہم بڑے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے، ہم ٹرسٹی ہے، ہمارے ہاتھ میں پاورز ہے، اس کا مطلب اس کو ہر جگہ استعمال کرو، یہ نہیں ہوتا، یہ نہیں ہوتا. نرمی کے ساتھ محبت کے ساتھ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بدر کے قیدی آئے، 70 قیدی تھے، کتنے تھے؟ 70. یہ بدر کے قیدی جب آئے تو ان بدر کے قیدیوں میں آپ کے داماد بھی ہیں، حضور کے داماد ابو العاص، اسلام نہیں لائے ابھی، یہ بھی قیدیوں میں ہیں. آپ کے چچا بھی ہے، آپ کے چچا کے لڑکے حضرت عقیل بھی ہے، سب قیدیوں میں. اب جب قیدیوں کا فدیہ لینے کی بات آئی کہ بھائی فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دو، تو ابو العاص جو تھے وہ حضور کے داماد تھے، انہوں نے اپنی بیوی کو خط لکھا، حضور کی بیٹی کو زینب کو، زینب فدیہ مانگ رہے ہیں یہ لوگ، بیوی تھی زینب، انہوں نے اپنے گلے کا ہار نکال کر بھیج دیا. یہ ہار دے دو فدیے میں اور چھٹ کے آ جاؤ. سارے فدیے جب جمع ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ہار پر پڑی. جب ہار پر نظر پڑی، رق لہا رقتا شدیدہ، بہت زیادہ آپ رونے لگے. آپ چاہتے تھے ہار واپس ہو جائے، آپ کے پاس پاورز تھا، آپ کہتے بھائی یہ ہار واپس کرو، نہیں، پاور کا استعمال نہیں کیا آپ نے. آپ نے صحابہ سے کہا بھائی اگر تم مناسب سمجھتے ہو تو میری بیٹی کا یہ ہار ہے، یہ اس کی ماں نے اس کو شادی کے موقع پر دیا تھا، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شادی کے موقع پر دیا تھا، اگر تم مناسب سمجھتے ہو تو یہ ہار اس کو واپس کر دو، نہیں سمجھتے ہو تو کوئی بات نہیں. پاور نہیں استعمال کیا بلکہ آپ نے کہا مناسب سمجھتے ہو تو دے دو. یہ خدیجہ نے شادی کے موقع پر بیٹی کو دیا تھا، یہ خدیجہ کی یادگار ہے، زندگی بھر خدیجہ کو یاد کرتے رہے تھے آپ، خدیجہ کی وہ قربانیاں تھیں، خدیجہ کی قربانیاں تھیں، سب لٹا دیا تھا اس نے اللہ کے نبی کے پیچھے. حضرت عائشہ کہتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اللہ نے جوان عورتیں دی ہے اور آپ ایک بوڑھی کا تذکرہ ہمیشہ کرتے رہتے ہیں. آپ کہتے خدیجہ، عائشہ کیا کہہ رہی ہو تم، کیا کہہ رہی ہو، میری کوئی بیوی خدیجہ کے مقابلے میں نہیں آ سکتی. کیا تھی خدیجہ؟ خدیجہ تو کانت ما کانت، خدیجہ تھی جو تھی، تم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہو. ایک مرتبہ ایک بوڑھی عورت آئی، حضور دیر تک بیٹھ کر بات کرتے رہے، بات کرتے رہے، بات کرتے رہے، خیر خیریت پوچھتے رہے. جب وہ گئی تو حضرت عائشہ نے کہا کہ یا رسول اللہ کون تھی وہ بوڑھیا؟ آپ نے نرم آواز میں کہا حاضی ہی کانت تاتینا زمن خدیجہ، یہ خدیجہ کے زمانے میں بھی ہمارے ہاں آیا کرتی تھی، تو اس کو آتا ہوا دیکھ کر مجھے خدیجہ کا زمانہ یاد آ گیا. میرے بھائیو دوستو بزرگو، اللہ نے بڑا کام دیا ہے، صفات اپنے اندر لاؤ، صفات پیدا کرو گے اللہ خوب آگے بڑھائے گا، خوب کام لے گا. اپنے پاور نہیں استعمال کیا، نرمی محبت کے ساتھ، نرمی کے ساتھ محبت. بڑے کو جھیلنا پڑتا ہے، بڑے آدمی کو بہت جھیلنا پڑتا ہے، جھیلے بغیر آدمی آگے نہیں بڑھ سکتا. صبر، کتنی صبر کی ہوگی آپ نے، کتنی قربانی دی ہوگی اور کتنا جھیلا ہوگا، تب جا کر یہ سارا مجمع اتنا بنا ہے اور اتنا جڑا ہے. انصار مہاجرین، انصار میں ایک مرتبہ کچھ چرچا ہوا، کچھ جگہ سے مال آیا تو آپ نے مہاجرین کو دیا،
مہاجرین نئے نئے تھے، اسلام میں ابھی اتنے پکے نہیں ہوئے تھے قریشی لوگ، تو آپ نے ان کو دیا. تو انصار نے چرچا کیا کہ دیکھا جب جان دینے کی قربانی دینے کا وہ وقت تھا تو ہم آگے تھے، آج مال بٹ رہا ہے تو قریش کو مال بٹ رہا ہے، ہمیں نہیں ملا. یہ کتنے دکھ کا جملہ ہے، آپ کے کان میں جب پڑا تو آپ نے کہا لوگوں انصار کو ایک طرف جمع کرو، سارا انصار کا مجمع ہے، سارا انصار. آپ نے کہا اس میں کوئی غیر انصاری تو نہیں ہے نا، بھائی انصاری کوئی نہ ہو تو وہ اٹھ جائے. کہا یا رسول اللہ ایک بھانجا ہے ہمارا، ایک بھانجا ہے ہماری بہن، ہم نے دوسری جگہ دی ہے تو وہاں سے وہ بھانجا ہے ہمارا. آپ نے کہا ابن الاختی بھانجا جو ہے وہ قوم کا ہی سمجھا جاتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، باقی کوئی نہیں نا. نہیں، پھر آپ نے کیا کہا؟ آپ نے انصار سے کہا لوگوں کیا بات ہے جو تمہاری طرف سے میرے کانوں میں آ رہی ہے؟ تم ایسا کہتے ہو کہ جب جان دینے کا موقع تھا ہم نے دی، ابھی تک خون ہماری تلواروں سے سوکھے نہیں ہے، اور مال دینے کا موقع آیا تو قریش کو دے دیا. آپ پاور کا استعمال کر سکتے تھے لیکن نہیں، بلکہ اللہ اکبر آپ نیچے اتر کر بات کر رہے ہیں. آپ نے کہا انصار سنو، انصار نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ ہم لوگوں نے نہیں کہا ہے، ہمارے کچھ نوجوانوں نے کہا ہے، ہم لوگوں نے نہیں کہا ہے، ہمارے نوجوان جو جلد باز ہیں ان لوگوں نے کچھ ایسے جملے کہے ہیں، ہم لوگوں نے نہیں کہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں سنو، تمہیں حق ہے کہنے کا، تمہیں حق ہے، اس لیے کہ کہو تم کہ جب آپ آئے تھے تو آپ کو کسی نے پناہ نہیں دی تھی، ہم نے پناہ دی. آپ آئے تھے بے دست و پا تھے، ہم نے آپ کی حمایت کی. آپ آئے تھے آپ کے پاس مال نہیں تھا، ہم نے مال دیا. آپ آئے تھے آپ کے پاس ٹھکانا نہیں تھا، ہم نے ٹھکانا دیا. آپ کہو، کہہ سکتے ہو. انصار دھاڑ دھاڑ سے رو رہے ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں. آپ نے فرمایا لوگوں کیا تم اس سے خوش نہیں ہو؟ کیا تم اس سے خوش نہیں ہو؟ میری وجہ سے تمہیں ہدایت ملی، میری وجہ سے تم اتنے آگے بڑھے، میری وجہ سے تمہارا اتنا درجہ ہوا، میری وجہ سے اللہ نے تمہیں یہ مقام دیا. اور پھر آپ نے کہا تم کہو، تم بھی کہہ سکتے ہو، تم بھی کہہ سکتے ہو کہ تم آئے تھے کچھ نہیں تھا، ہم نے ٹھکانا دیا، ہم نے پناہ دی، یہ کیا. انصار کے بڑے جتنے تھے سب کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں، سب رو رہے ہیں. آپ نے فرمایا لوگوں کیا تم اس سے خوش نہیں کہ سارے لوگ مال اور دولت اور بکریوں کا ریوڑ لے کر جائے اور بکریوں کا ڈھیر لے کر جائے، اور تم جب گھر کو لوٹو تو اللہ کے رسول کو لے کر لوٹو. سب نے کہا رضینا، ہم راضی ہیں یا رسول اللہ، راضی. آپ نے گویا یوں کہا تم بھی کہو، تمہارا بھی حق ہے. نیچے اتر گئے آپ سزا بھی دے سکتے تھے، نہیں، پاور نہیں استعمال. دیکھو میں نے بتایا تھا ابھی بیان میں بھی کہ سختی بہت بنے ہوئے کاموں بھی بگاڑ دیتی اور نرمی بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دیتی، اس لیے ان کے ساتھ نرمی کرنا. تیسری چیز، یہ پڑھانے والے علماء کرام ہیں، بڑی قربانی ہے ان کی، بڑی قربانی ہے. اس نے اپنی زندگی بچوں کے پیچھے وقف کر دی. یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے ہم ان کی مدد کریں، ان کو اچھی تنخواہ دیں، ان کی ضرورتیں پوری کریں، کبھی کبھی ان کو ہدیہ تحفہ بھی دیتے رہے، اس طرح سے دے کہ کسی کو پتا بھی نہ چلے، شوشا کر کے نہیں. کبھی ان کی حالات کا تفقد کرتے رہے کہ بھئی کیا پوزیشن میں ہے. بعض مرتبہ بیچارے کے گھر میں بیماری آ گئی، الجھ گیا، قرض دار ہے، مقروض ہے. یہ سب ہماری ذمہ داری ہے، اور علماء پر جو بھی لگتا ہے یہ بہت بڑی سعادت ہے. ہمارے ذریعے اگر کسی عالم کی خدمت ہو رہی ہے، کسی کو تحفہ ہم دے رہے ہیں، کسی کو ہدیہ دے رہے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے. اس کی علمی پوری محنت میں ہمارا حصہ لگ جاتا ہے، یہ کوئی معمولی چیز نہیں. اس لیے ہم ان کا خیال بھی رکھیں، ان کی ضرورتیں بھی پوری کریں، ان کا اکرام بھی کریں. یہ ہمارے مقتدا ہے، بڑے ہیں، علم کا درجہ بہت بڑا ہے. نبوت کے بعد ان کو سب سے بڑا درجہ جو دنیا میں ہے وہ علم ہے. نبوت کے درجے کے بعد سب سے بڑا درجہ علم کا ہے.
آپ نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء جو ہے یہ انبیاء کے وارث ہیں، انبیاء کے وارث ہیں، یعنی انبیاء کی جتنی ذمہ داریاں تھیں اور کام تھے وہ سب علماء کے اوپر آ گئے، سب علماء کے اوپر آ گئے، اس لیے ہم ان کا اکرام بھی کریں، احترام بھی کریں، ادھر ادھر کی باتیں ہم نہ کریں، ان کا دل نہ دکھائے، ان کا دل نہ توڑے، بلکہ ان کی ہمت افزائی کرتے رہے، کوئی کمی کوتاہی ہو ایک آدھ دفعہ ہوا تو چھوڑ دے، درگزر کر دے، درگزر کر دے، بار بار ہو رہا ہے، بعض دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ بار بار ہو رہا ہے اور مستقل ہو رہا ہے، تو پھر حکمت اور محبت کے ساتھ ان کو سمجھا دے، محبت کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، کہ ان کی شان میں گستاخی بھی نہ ہو، اس طرح سے انشاءاللہ ہم اگر تھوڑا سا مل جل کر کام کرتے رہیں گے اللہ ہمارے سے بہت بڑا کام لے گا، بہت بڑا کام لے گا، لیکن مل جل کر کام اسی وقت ہو سکتا ہے کہ گھر کا بڑا بڑا اور ذمہ دار اس کو بہت جھیلنا پڑتا ہے، اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، برداشت کریں گے چلے گا، جھیل لو چلے گا، یہ آدمی آگے چلے گا، اللہ اس سے کام لیں گے، اور اگر برداشت نہیں کیا، جھیلا نہیں، تو اللہ زیادہ دیر تک نہیں چلاتے، زیادہ دیر تک نہیں چلاتے، بہت برداشت کیا۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ایک مرتبہ ان کا پروگرام رکھا مولانا عبد الشکور صاحب لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھنؤ میں، بڑے آدمی تھے، حضرت کو بلایا تھا 10 بجے، کتنے بجے؟ 10 بجے، کہ حضرت آپ کو 10 بجے یہاں مجمع میں پہنچ جانا ہے۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس خادم لینے کے لیے پہنچا اور خادم نے اطلاع دی کہ حضرت 10:30 بجے تک پہنچنا ہے، میں آپ کو لینے آؤں گا۔ وہ گیا لینے کے لیے اور 10:30 یا 11:15 تک پہنچا خادم ان کو لے کر، مولانا تو تیار تھے پہلے سے ہی۔ جب وہاں پر پہنچے تو مولانا عبد الشکور صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ہے بہت زیادہ گرم ہو گئے، کہا بھائی مولوی الیاس، یہ کیا تمہارے پاس ہے، کوئی ٹھکانہ ہے تمہارا؟ ہم نے 10 بجے تمہیں کہا تھا یہاں پہنچنا ہے اور آپ آ رہے ہو 10:30 پونے 11 بجے، میں نے بڑی محنت سے ایک مجمع جمع کیا تھا، وہ سب چلا گیا۔ بہت زیادہ ڈانٹا، مولانا سنتے رہے سنتے رہے سنتے رہے، سب سنتے رہے۔ حضرت غلطی ہو گئی، حضرت غلطی ہو گئی، کس کی غلطی ہوئی تھی؟ خادم کی۔ حضرت نے اپنے سر لے لیا کہ حضرت غلطی ہو گئی۔ آپ کہہ سکتے تھے حضرت میں تو صبح 8 بجے سے تیار بیٹھا ہوا تھا، یہ خادم نے آ کر مجھے کہا کہ 10:30 بجے تک پہنچنا ہے، ہمیں 10:45 تک پہنچنا ہے، لیکن نہیں، ایک دم خاموش، کہا حضرت غلطی ہو گئی، غلطی ہو گئی، غلطی ہو گئی۔ خیر واپس آ گئے، کوئی تذکرہ نہیں۔ کچھ دنوں کے بعد وہ خادم تو لرز رہا تھا جب حضرت ڈانٹ رہے تھے اس وقت، وہ تو کہہ رہا اگر حضرت نے ایسا بول دیا تو میری تو خیر نہیں، لیکن حضرت نے کچھ نہیں بولا۔ کچھ دنوں کے بعد موقع محل دیکھ کر جب وہ بات نکلی کہ بھائی یار مولوی الیاس اس مرتبہ بہت لیٹ آئے تھے، ایسا ہوا تھا، یہ ہوا تھا، تو خادم نے دیکھا موڈ ہے حضرت کا، تو موڈ دیکھ کر اس نے کہہ دیا کہ حضرت مولانا کی غلطی نہیں تھی، اس میں میری غلطی تھی، وہ میں نے ہی حضرت سے کہا تھا کہ 10:30 پونے 11 بجے تک پہنچنا ہے، حضرت کی غلطی نہیں تھی اس میں۔ تو مولانا عبد الشکور صاحب کہنے لگے اوہ اس وقت کیوں نہیں بتایا تم نے، پھر میں نے مولانا کو کتنا ڈانٹا اور کتنا بولا میں نے۔ تو پھر مولانا لکھنؤ سے مستقل دہلی آئے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس معافی مانگنے کے لیے کہ حضرت میں نے زبردستی آپ کو ڈانٹ دیا، آپ کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ انہوں نے کہا حضرت کوئی بات نہیں، آپ بڑے ہیں ہمارے، آپ ہمارے بڑے ہیں، یہ کام کرنے والے کو تو ماں کے جتنا کلیجہ چاہیے، ماں جتنا، ماں کا کلیجہ کتنا بڑا ہوتا ہے، بہت بڑا کلیجہ ہوتا، اتنا بڑا کلیجہ ہوتا ہے کہ بیٹا گالیاں دے رہا ہے، ماں کبھی بد دعا نہیں دیتی، ماں بد دعا نہیں دیتی، بیٹا برا بھلا کہہ رہا ہے، مار رہا ہے، ستا رہا ہے، خرچہ نہیں دے رہا ہے، برا بھلا کہہ رہا ہے، گالیاں دے رہا ہے، لیکن ماں ہمیشہ اس کا بھلا سوچتی ہے، بھلا سوچتی ہے، کبھی برائی نہیں کرتی، کبھی بد دعا نہیں کرتی، ہمیشہ بیٹے کی تکلیف ہوتی ہے تو ماں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، یہ ماں کا درجہ ہے۔ ماں کے جتنا کلیجہ بنا کر چلو گے نا
تو انشاءاللہ اللہ دور تک چلائیں گے. کرو گے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرماوے. ماشاءاللہ مجھے بہت خوشی ہوئی آپ حضرات کو دیکھ کر. وہاں بھی مجمع میں میں بیان کرتا تھا, ابھی ایک ڈیڑھ گھنٹہ اور بھی کرتا تو شاید کر سکتا تھا میں. بعض جگہ پر میری طبیعت میں بہت الجھن ہو جاتی ہے, لیکن یہاں ایک دم طبیعت کھلی ہوئی تھی. میں بول رہا تھا اور برابر بولتا جا رہا تھا. ابھی ایک ڈیڑھ گھنٹہ اور دو گھنٹہ اور بول سکتا تھا میں. آپ حضرات بہت متوجہ ہو کر ماشاءاللہ سن رہے تھے اور بہت مستعد چہرے نظر آ رہے ہیں. اللہ آپ سے کام لے, خوب کام لے, اور اللہ اخلاص نصیب فرماوے. جوڑ محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ سے پورے بنگال میں, پورے علاقے میں, اور پورے انڈیا میں, اور پورے عالم میں کام لے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.